अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट उसामा यूनस और आप सब वक्त देख रहे हैं सरगोदा टाइम्स। आज हम मौजूद हैं ज़िला सरगोदा के 27 चक के अंदर। हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी सफदर गुज्जर, उम्मीदवार बराए यूसी सो। आइए उनसे आज चल के थोड़ी सी बातचीत करते हैं और देखते हैं कि उनका लाइफस्टाइल कैसा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती टाइम में से हमें थोड़ा सा टाइम दिया। मैं आपसे दरअसल ये पूछने आया हूँ कि आपकी ज़िंदगी का लाइफस्टाइल है कैसा। उससे पहले मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपने पॉलिटिक्स क्यों ज्वाइन की। जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैंने सियासत इसलिए शुरू की है, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने आगे आऊँ, अपने नौजवानों में आगाही डालूँ, क्योंकि हमारा आने वाला मुस्तकबिल है, हमारा पाकिस्तान है। हम चाहते हैं कि मैं चाहता हूँ क्या कि नौजवान सियासत में आए और अपने मुल्क को संभालें। जी बिल्कुल, भाई ने बड़ी अच्छी बात की कि जो हमारा पाकिस्तान है इस वक्त वो नौजवानों के हाथों में है। तो मैं इसी बात को आगे कंटिन्यू करूँगा कि हमारे जो खान साहब हैं, जो मौजूदा हुकूमत है, वो भी तो हमारी यूथ को ही लेके चल रहे हैं, लेकिन तो फिर इतना इशू क्यों क्रिएट किया जा रहा है। देखें, जे खान साहब के नाम पर यूथ का एक वो मोनोग्राम फिट हो गया है कि खान साहब ही आगे यूथ को लेकर आए हैं। हर पार्टी ने अपनी यूथ को मुतारफ़ करवाया, जितना मुस्लिम लीग नून ने अपनी यूथ को रिप्रेजेंट करवाया है, मैं समझता हूँ किसी ने करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं यूथ के लेवल से उठकर ऊपर आया हूँ। इंशाल्लाह इसी लेवल से उठकर जाऊँगा। आज मैं यूथ का प्रेसिडेंट हूँ, कल मैं इंशाल्लाह यूथ के लेवल से उठकर जाऊँगा, यूथ में ही मुतारफ़ होऊंगा। सही, माशाल्लाह। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस दफ़ा इलेक्शन में कामयाब हों। अब अगर इलेक्शन होते हैं, मतलब कि होने वाले हैं, ठीक है, इसमें अब वोट तो होंगे, ज़ाहिर बात है, वोट होंगे तो फिर ही आप मुंतखब होंगे। तो इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन आ रही है, तो क्या आप उस पर इलेक्शन देंगे या नहीं। देखें, जो हुकूमत ने आगे सेटअप बनाना है उसको मानना तो पड़ेगा, लेकिन वोटिंग मशीन पर मुझे एतमाद नहीं है। क्यों? इसलिए कि आज इलेक्ट्रॉनिक चिप का क्या, यहाँ तो बंदे का एतबार नहीं है। सही है। इलेक्ट्रॉनिक मैं समझता हूँ कि वो ये इलेक्शन कमीशन के अंडर होनी चाहिए, इलेक्शन कमीशन बनाए। जी क्या कि हुकूमत बना रही है, हुकूमत ही आगे इलेक्शन कमीशन को दे रही है, हम इसे नहीं मानते। चलें ठीक है, आप नहीं मानते, ये आपका एक अपना मोटिव है। हर मतलब कि हर पार्टी जो है वो दूसरे को डिफेंड करती है, जो चीज़ें मंजूर नहीं होनी चाहिए वो मंजूर भी होती हैं। लेकिन मैं आज रिसर्च कर रहा था, उसके मुताबिक मैंने पढ़ा कि 2005 में, ठीक है, एक मुल्क है इंडोनेशिया, आई थिंक मुझे नाम सही से ज़हन में नहीं आ रहा, तो उन्होंने 2005 से यूज़ करना शुरू की, तो उनको तो मतलब कि कोई इशू नहीं आया ऐसा अभी तक। देखें, हर कंट्री की अपनी अपनी सियासत है। जो हमारी कंट्री की सियासत है इसमें हमने बहुत तब्दील कर दिया है। हम लोग अपनी सियासत को जो जिस तरह देख रहे हैं दूसरे मुल्कों की, वो उस तरह की सियासत नहीं है। हमारी जो सियासत है इसमें बड़ी चेंजिंग है। उन लोगों की मैं समझता हूँ बहुत एक सियासत नहीं है उनकी, बस वो एक खाना पूरी है। सियासत हमारे मुल्क में ज़्यादा चलती है, या इंडिया में चलती है, या पाकिस्तान में चलती है। तो इसलिए अपने सॉरी मैं आपकी बात को काट रहा हूँ, बट इंडिया में जो असेंबली के अंदर जो इलेक्शंस होते हैं वो इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन पे ही होते हैं। बिल्कुल होते हैं। मैं आपकी इसी बात पर जवाब देने पहले ही सोच रखा था। इंडिया का एक है ना अपोजिशन का मेंबर है जी, उसने जब खान साहब ने मुतारफ़ कराई मशीन, तो उसने सारा रिजल्ट है ना, हमने एक वीडियो देखी ट्विटर पर अपलोड थी, वो चेंजिंग हुए थे वोट। 11 एक मेंबर को 5 वोट पड़े, उसको 11 पड़े हुए हैं, एक मेंबर को फलां इतने बड़े। ये सेटअप है, जिसकी लाठी उसकी भैंस है। जहाँ तो ये सेटअप है, जहाँ ये सेटअप नहीं है ना कि हमने जो तब्दीली लानी है वो तब्दीली आम हो, हमने तो अपने सेटअप से बनाना है। अगर मेरे पास इख्तियार में कुछ है, मैंने सोचना है कि ये इस तरह से बनाओ ताकि मुझे ही फ़ायदा हो। ये हमारा कल्चर है, इसलिए हम इस मशीन को नहीं मान रहे। चलें ठीक है जी, अब आइंदा जो भी मतलब कि लाहे अमल होगा वो तो हुकूमत करेगी। मैं आपसे एक सवाल ये करना चाहता हूँ कि आपने नून लीग को ही क्यों ज्वाइन किया। क्योंकि एक होता है ना कि नई पार्टी इक़्तिदार में आए, PTI, ठीक है, आप अगर चाहते तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते थे, लेकिन नून लीग ही क्यों। देखें समझ साहब, आपका जो सवाल है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं सबसे पहले ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, मुस्लिम लीग नून मेरे कायद नवाज शरीफ की जो जमात है, इससे मुझे बहुत मोहब्बत है। ये मेरे बड़े दिल के करीब है। सही है। मेरी जो सोच है, जिस सेटअप से, जिस प्लेटफार्म से मैं ऊपर गया हूँ, मैं आखिर दम तक उस प्लेटफार्म के साथ ही रहूँ। मेरा मियाँ नवाज शरीफ फैमिली, मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ, उनके लीडरों के साथ, उनके रहनुमाओं के साथ मरना जीना है। मैं अपनी पार्टी से, अपने कायदीन से, अपने लीडरान से बहुत मोहब्बत करता हूँ, जो ख़त्म नहीं हो सकती। तो
مجھے اقتدار کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس اقتدار ہے, ہم نے اس کو یوز نہیں کیا. ہمارے پاس آج اقتدار نہیں ہے, ہم اسے انجوائے کر رہے ہیں. بہت زبردست ہے الحمدللہ. اسی پارٹی کے ساتھ رہنا ہے, اسی پارٹی کے ساتھ ہی مرنا ہے. صحیح ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اسی پارٹی سے جڑے رہیں, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بہت کچھ چینج ہوتا ہے. پہلے کئی لوگ تھے جو اب پی ٹی آئی میں ہیں, جو پہلے نون لیگ میں تھے, ٹھیک ہے, تو یہ چینجنگ وغیرہ چلتی رہتی ہیں, لیکن یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن اب ہم آگے چلتے ہیں اور آگے آپ کا جو دائرہ ہے یہ لوگوں کو دکھاتے ہیں اور کچھ باتیں کرتے ہیں. جی ٹھیک. صفدر بھائی, اس خوبصورت سے کمرے میں بیٹھے ہوئے ایک خوبصورت سا سوال میں آپ سے کروں گا, اور جو سوال میں آپ سے کرنے والا ہوں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ اس کا جواب مجھے دے چکے ہیں. وہ سوال میرا یہ ہے کہ کچھ دن پہلے انور مقصود صاحب انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے لکھا کہ اگر ابھینندن کو اپنا ہی جہاز گرانے پر ایوارڈ دیا جا سکتا ہے تو ہمارے خان صاحب کو کیوں نہیں دیا جائے؟ یہ ہو سکتا ہے کہ ملک کو خراب تباہ کرنے پر ان کو ایوارڈ دے سکتے ہیں. صحیح ہے. اور میں اعلیٰ کام سے یہ کہوں گا کہ جب نیکسٹ ٹائم ہماری حکومت آئے, یہ نواز شریف صاحب یہ غور کیجئے گا, اگر ہماری حکومت آئے تو عمران خان کو ملک خراب کرنے کا ایوارڈ ضرور دیجیے گا. صحیح ہے. اب ایک جنرل کوشچن صرف یوتھ ہی جو آپ سے کرے گی, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کا جو موٹیو ہے وہ یوتھ کے لیے, آپ یوتھ کو یہاں مطلب کہ گرو کروانا چاہتے ہیں. یوتھ ہماری جو ہے صبح کالجز اور یونیورسٹیز میں جاتی ہے, پٹرول بڑا مہنگا ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ حکومتوں کو سیٹ اپ ایسا بنانا چاہیے یوتھ کے لیے, اسپیشلی اسٹوڈنٹس کے لیے. ان کے پیٹرول میں تھوڑا سی کمی کی جائے. ان کو جیسا کہ گاڑیوں کا کرایہ نہیں ان سے لیا جاتا, اسی طرح کوئی پیٹرول ایندھن جو ہے ہمارا موٹر سائیکل کا, گاڑیوں کا, اس میں تھوڑی سی ان کو کمی کی جائے قیمت میں, تاکہ یہ اپنی تعلیم بھی جاری رکھ سکیں, اپنا اخراجات مکمل پورے کر سکیں. یہ اس طرح کا سیٹ اپ ہونا چاہیے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب حکومت آئے گی تو دیکھیں, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ کل میں وزیر بن جو یہ کروں, اللہ تعالیٰ اگر مہربانی کرے تو پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے, لیکن کوشش کریں گے انشاءاللہ کہ اپنے یوتھ کے لیے کچھ ایسا کر سکیں جس سے ہمارے یوتھ کو فائدہ ہو سکے. صحیح ہے, ماشاءاللہ. اب میں نا اسی بات کو تھوڑا سا اور آگے لے کے جاؤں گا کہ شہباز گل صاحب آپ کو پتہ ہی ہوگا, جی جی, تو انہوں نے یہ کہا کہ بقول ARY انہوں نے یہ کہا کہ نون لیگ والے جو ہیں وہ پیٹرول میں پانی ڈال کر بیچتے تھے, اس لیے وہ سستا بیچتے تھے. تو اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ دیکھیں, میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ ان کا شکریہ, انہوں نے جو ہمارا سستے ہونے پر بھی بات کی ہے. یہ نہیں کہہ دیا کہ انہوں نے پانی بھی ڈالا اور مہنگا بیچا. میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ہماری پارٹی کو, اس بات کا آپ نے کریڈٹ دیا. یار اگر پانی ڈال کر ہی سستا کیا ہے تو آپ ایسے ہی کر دیں, مہربانی کر دیں, ایسے ہی ہم پر کوئی رحم کر دیں. اچھا, تو آپ نے جب گھر مطلب کہ پولیٹکس کو جوائن کرنا چاہا تو گھر والوں کا کیا ری ایکشن تھا؟ کیا گھر والے سپورٹیو ہیں اس معاملے میں؟ میری فیملی نے مجھے سپورٹ کیا, فائنینشلی طور پر سپورٹ کیا, لیکن اس بات سے مجھے ڈانٹتے تھے کہ یہ سیاست جو ہے جو ہمارا کام نہیں ہے. صحیح. ہم شریف لوگ ہیں, سیاست جو ہے جو غلط ایک کلچر پھیلایا گیا نا لوگوں میں, وہ بات بیٹھی ہے جو سیاستدان ہوتا ہے وہ کرپٹ ہوتا ہے, چور ہوتا ہے, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. ایسی بات نہیں ہے ایسی بات. تو الحمدللہ میں نے اپنے گھر والوں کو اس پر تھوڑا سا سوچنے کا ٹائم دیا, میں نے کچھ کر کر دکھایا. میرے کچھ شوق تھے, اب ہر بندے کے اپنے اپنے شوق ہیں, کسی کا گھوڑے پالنے کا شوق ہے, کسی کا کیا ہے, کسی کا کیا ہے. میرا سیاست کا شوق ہے, خدمت کرنے کا شوق ہے, کہ مجھ سے کسی پر مہربانی ہو جائے, میں کسی کے کام آ جاؤں. صحیح ہے. اسی بات کو میں لے کر چلوں. الحمدللہ آج میری فیملی بھی سپورٹ کری, اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت عزت دی, میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ کا. اچھا, ابھی آپ نے بات کی کہ آپ کو گھوڑوں کا شوق نہیں ہے, لیکن کچھ ہی عرصہ پہلے آپ اس بات کو انکار نہیں کر سکتے کہ اردو پوائنٹ پر آپ کا یہ شو مطلب کہ چلا تھا انٹرویو, جس میں آپ نے بتایا کہ گھوڑے جو ہے وہ شوق سے رکھتے ہیں. یہ ابھی وہ معاملہ نہیں ہے کہ پارٹی چینج ہو گئی. نہیں, ایسی بات نہیں. پتہ کیا بات ہے, وہ میرا جو انٹرویو تھا نا اس میں میں نے بتایا تھا کہ گھوڑے ہمارا پالنے کا فیملی شوق ہے. صحیح ہے. میرا اپنا شوق نہیں ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں, اگر میرا اپنا شوق ہو تو میرے ادھر دارے پر بھی آپ گھوڑے دیکھتے. صحیح ہے. اب ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ آپ کا جو مقصد ہے کہ یوتھ کو مطلب کہ آگے لے کے آنا اس علاقے کے اندر, جو کہ ہمارے علاقے کے اندر یوتھ جو ہے وہ بہت زیادہ پیچھے ہے, تو ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ اس اپنے مقصد میں کامیاب ہوں اور ہمارے علاقے میں جتنے نوجوان اس وقت ہیں وہ اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کریں اور اس فیلڈ کی طرف آئیں اور پاکستان کے لیے سرو کریں. بالکل. میں نا ایک آخر پر اپنے نوجوانوں کے لیے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں
جی نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے حالات کیسے ہیں. صحیح. میں بھی کوئی لینڈ لارڈ آدمی نہیں ہوں, میں بھی ایک متوسط طبقے سے ہی اٹھا ہوں. میں ابھی بھی اتنا کامیاب نہیں ہو سکا, انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہی ہوں گا, لیکن کبھی بھی اپنے مقصد میں پیچھے نہ ہٹیے گا. جی میری بات آج یاد رکھیے گا, جب آپ اپنے مقصد سے پیچھے ہٹیں گے تو آپ کسی بھی محکمے میں, کسی بھی پلیٹ فارم پر, کسی بھی جگہ پر آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. میری فیملی نے میری ٹانگیں بہت کھینچی ہیں سیاست میں. آپ نے سیاست نہیں کرنی. میرے بھائیوں, میں آج اس پلیٹ فارم سے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنے جلسے جلوس, اپنی پارٹی میٹنگز آج میں دعوے سے بتا رہا ہوں, یہ میں نے کبھی کسی کو بتایا نہیں ہے, میں یہ دعوے سے بتا رہا ہوں. میں نے وہ سائیکل پر بھی کی ہے اٹینڈ, میں نے وہ موٹر سائیکل پر بھی کی ہے, میں نے وہ کرائے کی گاڑیوں پر بھی کی ہے. یقین مانیں, اور اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی ہے. اپنے مقصد سے پیچھے نہ ہٹیے گا, جو آپ نے ٹھان لیا بات اس پر آپ مضبوط رہیے گا, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مہربانی کرنے والا ہے. جی ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں, جی اور انشاءاللہ ہمارے پاکستان کے لیے کچھ اچھا سرو کریں. انشاءاللہ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.